بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل ڈیلی جاب انفو۔ دوستو، آج میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں یونیورسٹی آف پشاور میں ویکینسیز آئی ہیں، کس پوسٹ پہ ہیں اور کیا کیا کوالیفیکیشن ہے، میں آپ لوگوں کو مکمل گائیڈ کروں گا۔ اس سے پہلے میری گزارش ہے کہ جو لوگ چینل پہ نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل والے آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویکینسیز آپ لوگوں تک پہنچ سکیں۔ دوستو، اس میں سب سے پہلی پوسٹ ہے لینڈ ایکوئیزیشن آفیسر، اس کی ایک ہی ویکینسی ہے اور اس کی سیلری ہوگی 90,000 پر منتھ، ایک مہینے کی 90,000 ہوگی اور 5% اینول انکریمنٹ بھی لگے گا۔ دوستو، اس میں کوالیفیکیشن بیچلر ڈگری ان لا میں یا پھر سوشل سائنس میں یا پھر انجینئرنگ میں یا پھر اینی ادر ریلیونٹ فیلڈ میں، اور کم از کم 10 سال کا ایکسپیرینس انہوں نے مانگا ہے ریونیو ایڈمنسٹریشن کا، اور 3 سال کا لینڈ ایکوئیزیشن پروسیس فار گورنمنٹ یا سیمی گورنمنٹ میوٹیشنل آرگنائزیشن میں کام کیا ہو۔ اس کے بعد دوستو، نیکسٹ ہے اکاؤنٹس آفیسر، ایک ہی ویکینسی ہے، اس کی سیلری ہوگی 1,65,775 روپے ایک منتھ کی، اس میں کوالیفیکیشن ایم بی اے یا پھر ایم کام یا پھر یہ سی اے فائنلسٹ یا پھر اے سی سی اے کوالیفائڈ، ایٹ لیسٹ کم از کم 6 سال کا ایکسپیرینس ان اکاؤنٹس اینڈ ایڈمنسٹریشن میں۔ دوستو، بہت ہی اچھی قسم کی ویکینسیز ہیں، بہت اٹریکٹیو قسم کا سیلری پیکیج ہے، آپ لوگ ضرور اپلائی کریں جو آپ لوگ اس کوالیفیکیشن میں مکمل اترتے ہیں۔ اور نیچے انہوں نے لکھا کہ ایم ایس آفس ورلڈ مکمل چلانا آتا ہو، آفس جس میں ورلڈ آتا ہے، ایکسل آتا ہے اور پاور پوائنٹ آتا ہے۔ نیکسٹ ہے دوستو پروکیورمنٹ ایسوسیٹ، ایک ہی ویکینسی ہے، 60,000 ایک مہینے کی سیلری ہوگی اور ساتھ 5% اینول انکریمنٹ بھی ملے گا۔ بیچلر ڈگری پہ ہے دوستو، 3 سال کا ریلیونٹ ایکسپیرینس اور ایم ایف آفس اچھے طریقے سے چلانا جانتا ہوں اور اس کی کمیونیکیشنز گڈ ہوں۔ نیکسٹ دوستو اکاؤنٹ ایسوسیٹ، ایک ہی ویکینسی ہے، 60,000 ایک مہینے کی سیلری ہوگی اور 5% اینول انکریمنٹ بھی ملے گا۔ بیچلر ڈگری ان فائنانس یا پھر بزنس ایڈمنسٹریشن، کامرس یا پھر اکاؤنٹس میں، 4 سال کا ریلیونٹ ایکسپیرینس انہوں نے مانگا دوستو، اور اس میں بھی ایم ایس آفس جس کو چلانا آتا ہوگا اس کو ترجیح دی جائے گی۔ نیکسٹ ہے دوستو ایڈمن ایسوسیٹ، ایک ہی ویکینسی ہے، 60,000 ایک مہینے کی سیلری ہے، 5% اینول انکریمنٹ لگے گا، بیچلر ڈگری ہے، 3 سال کا ایکسپیرینس ان ایڈمنسٹریشن میں، ترجیح دی جائے گی جس نے گورنمنٹ یا پھر ملٹی سیکٹرل ڈونر فنڈنگ ڈیولپمنٹ پروجیکٹس میں کام کیا ہو۔ اور اس میں بھی ایم ایس آفس انہوں نے مانگا ہے۔ نیکسٹ ہے دوستو کمپیوٹر آپریٹر، 2 ویکینسیز ہیں، 60,000 ایک مہینے کی سیلری ہے، ساتھ 5% اینول انکریمنٹ بھی ملے گا۔ اس میں دوستو بیچلر ڈگری ان کمپیوٹر سائنسز میں یا پھر آئی ٹی میں، اور کم از کم 3 سال کا ریلیونٹ ایکسپیرینس مانگا ہے انہوں نے، اور کمپیوٹر اسکلز مانگی ہیں انہوں نے ایم ایس آفس سے۔ لاسٹ پہ دوستو پی اے ٹو پروجیکٹ ڈائریکٹر، ایک ہی ویکینسی ہے، 60,000 ایک مہینے کی سیلری ہوگی اور 5% اینول انکریمنٹ ملے گا، بیچلر ڈگری کے ساتھ 3 سال کا ریلیونٹ ایکسپیرینس مانگا ہے انہوں نے، اور نیچے ایم ایس آفس جاننے والے کو ترجیح دی جائے گی۔ دوستو، یہ تھی اپلیکیشن ویکینسیز یونیورسٹی آف پشاور کی، پوسٹ باکس نمبر 725، پوسٹ مال یونیورسٹی آف پشاور۔ جو لوگ اپلائی کرنے کی خواہش رکھتے ہیں وہ اپنی سی وی ساتھ اٹیسٹڈ ڈاکومنٹس جس میں آپ لوگوں کی ڈگری، سرٹیفکیٹس، شناختی کارڈ کی کاپی، یہ چیزیں آپ لوگوں نے لگا کر ود ان 15 ڈیز کے اندر آپ لوگوں نے بائی پوسٹ بھیجنی ہے، یہ ایڈریس نیچے لکھا ہوا ہے، اور آپ لوگوں نے لفافے کے اوپر مینشن کرنا ہے کہ جس پوسٹ میں آپ لوگ اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں۔
और नामकमल एप्लीकेशंस को जेरे गौर नहीं लाया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। मज़ीद दोस्तों, अगर आप लोगों को अप्लाई करने में कहीं भी मसला आए तो आप लोग मुकम्मल रहनुमाई ले सकते हैं। हमारी इस वीडियो को लाइक करें और आगे शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, पूरे पाकिस्तान के लोग अप्लाई कर सकते हैं। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नए आने वाले वैकेंसी आप लोगों तक पहुंच सकें। दोस्तों, आज मेरे चैनल को एक माह हो गया और तकरीबन 170 के करीब वीडियोस अपलोड कर दी हैं मैंने। डेली की 4 से 5 वीडियोस अपलोड करता हूं। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आगे फॉरवर्ड करें ताकि मैं आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वैकेंसीज पूरे पाकिस्तान के लिए शेयर कर सकूं। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।